شاہ جنہ سرزائی چودری خان زمان صاحب آف کری چودری غلام حیدر آف کری چودری یاسر لطیف آف کری اور چودری باستر مناظر صاحب آف کری یوکی بسیار بدیر اور میرے بھائی محترم صاحب قدر استماعب سالار لشکر ایم پی اے جناب چودری ندیم خادم صاحب اور ڈاکٹر چودری شہید صاحب اور ڈاکٹر چودری تیمور حسن صاحب اور جناب چودری صدر خیالی آفکڑی چودری اسداللہ آفکڑی چودری زبیر آفکڑی وائس چانسلر جناب ڈاکٹر فیاض الحسن صاحب اور مدثر حسین جناب صاحب اسسٹنٹ کمشنر مدثر حسین صاحب اور رضوان صاحب اسسٹنٹ کمشنر اور جناب مولانا صاحب ڈپٹی ڈائریکٹر پنجاب سپریٹ اور جناب سیشن جج سر بھائی رضا صاحب اور میرے بھائی چودری تنویر آف باگڑیا اور چودری علی آف باگڑیا چودری مران بجر آف باگڑیا عقیل حیدر چودری غلام عباس اور عویس صاحب اور راجہ فاض آفکڑی راجہ نصار راجہ صدو پنٹ سکا اور چودری مہدی حجر اور جناب ایسا چو سارے بھائی سربت جناب سید عرفان شاہ صاحب چند مولک نام نے چیئرمین چودری عتیق صاحب چودری مہدی حجر میرے بھائی چودری عمران مانی ¡Gracias!
قران نواسطه حل فائن غريب دي کرم شکر تینو تیری نام دا واسطه